فراد آدمی پکڑے گئے جو بچ گئے ان لوگوں نے توبہ کر لی. ٹھیک ہے تھا ہم کو فار کر کے وہ دونوں ایک دوسرے کے بہت قریب آ گیا. وہ نہیں عورتیں بی بی کا معجزہ پڑھنے آئی ہیں, محلے کی عورتیں ہیں. جان نثار دیکھیے ہر جمعے کی رات 9:10 پر A+ پر.